Tarde temprano, que si se entiende la alta. Aquí con esta tabla, este teléfono va a ser un battery aquí. جو ہے یہ اجلاس شروع ہوا جس میں سب سے پہلے سابق سینیٹر مولانا سمیع الحق کے اظہار ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کرائی گئی. قومی اسمبلی کے اجلاس کے آغاز پر